دورز مكبر. غفور ٹریک پہ موجود، بڑی شاٹ لگانے کی کوشش میں، اٹھا دیا گیند کو لیکن فیلڈر موجود، مس فیلڈنگ اور یہ چار رن. زمان اپنی اور آخری بال کریں گے، غفور کو اٹھا دیا گیند کو، خوبصورت چھکا. پانچ اوور کے اختتام پہ فراز 11 کا مجموعی اسکور 83 رنز، 83، تین وکٹ کے نقصان. چھٹے اوور کے لیے لیاقت خان آئیں گے. اے بی کوچ اسٹرائک پہ موجود، بالنگ کے نشان سے لیاقت. چھٹے اوور کا گیم جاری، خوبصورت ڈیلیوری اور یہ ڈاٹ بال. شہزادوں کا کر ویلکم، الشازیب سی سی ویلکم. لیاقت بالنگ کے نشان سے خوبصورت ڈیلیوری، صرف ایک رنز ہی مل سکا بیٹس مین کو. غفور اسٹرائک پہ موجود، دیکھتے اس اوور میں بڑا شاٹ لگاتے ہیں یا نہیں. سلو ڈیلیوری اور یہ گیند باؤنڈری لائن کے باہر، 6 رنز کے لیے تیسرا چھکا. غفور کے اننگز کا تیسرا چھکا. فاروق جانان ویلکم، عصمت آغا ویلکم. لیاقت ایک بار پھر بال کریں گے غفور کو، خوبصورت شاٹ، فیلڈر موجود، دو رنز مکمل. قائد کا دیوانہ ویلکم. لیاقت ینگسٹر بالر مصطفیٰ اسپورٹ کی جانب سے بال کریں گے غفور کو، خوبصورت شاٹ، گیند باؤنڈری لائن کے باہر، 6 رنز کے لیے. غفور کی جانب سے خوبصورت بیٹنگ، 4 چھکے لگا چکا ہے غفور. سید سعد علی ویلکم. لیاقت بولنگ کریں گے غفور کو، ایک اور چھکا، تیسرا چھکا اس اوور کا. غفور کی جانب سے خوبصورت بیٹنگ. 6 اوور کے اختتام پہ فراز 11 کا مجموعی اسکور 104 رنز، 3 وکٹ کے نقصان پہ. 6 اوور 104، 3 آؤٹ. شیر علی کو لایا گیا بالنگ کرنے کے لیے. عرفان اچھا اوور میں، 4 اوور باقی ہے پہلے اننگز کو ختم ہونے میں. 6 اوور کے اختتام پہ 104 رنز. سید سعد علی ویلکم، فضل خان ویلکم، آر کے اسپورٹس ویلکم. شیر علی 7 اوور کے لیے اسٹرائک پہ موجود، اے بھی کوشش. ایک رنز مکمل. غفور اسٹرائک پہ موجود، ڈینجرس بلے باز، اٹھا دیا گیند کو باؤنڈری لائن کے باہر، 6 رنز کے لیے پہلا چھکا. 6 چھکے لگا چکا ہے غفور. شیر علی ایک بار پھر بال کریں گے غفور کو،
اور ٹاس بار لیکن فیلڈر موجود اچھی فیلڈنگ شہزاد کاکڑ ویلکم شیر علی بولنگ کے نشان سے اور یہ ایزی کیچ ڈراپ کر دیا فیلڈر نے تین رنز مکمل اے بی کوچے سٹرائک پہ موجود شیر علی بال کریں گے اے بی کوچے کو زوردار شاٹ لگانے کی کوشش لیکن ناکام صرف ایک رنز مکمل غفور سٹرائک پہ موجود چھ چھکے لگا چکا ہے غفور اٹھا دیا گیند کو سٹیٹ کی جانب چھ رنز کے لیے ایک اور بڑا چھکا سات اوور کے اختتام پہ فراز الیون کا مجموعی اسکور 121 رن تین وکٹ کے نقصان پہ عصمت اللہ ویلکم زین الدین بازائی ویلکم سات اوور کے اختتام پہ فراز الیون کا مجموعی اسکور 121 رن مصطفیٰ سپورٹس کی جانب سے زمان خان آئے آٹھویں اوور کے لیے بالر نیم مسعود آٹھویں اوور کے لیے مسعود خان کو رایا گیا مصطفیٰ سپورٹس کی جانب سے آٹھ اوور کریں گے مسعود سٹرائک پہ موجود اے بھی کوچے مسعود بالنگ کے نشان سے پہلی بال کریں گے اپنی اوور کا خوبصورت ڈیلیوری لیکن وائٹ بال وائٹ بال قسم خان ویلکم آٹھویں اوور کا گیم جاری مسعود بالنگ کے نشان سے خوبصورت ڈیلیوری لیکن لیگ اسٹمپ کی جانب امپیئر کا اشارہ وائٹ بال اور ایک رنز مکمل غفور سٹرائک پہ موجود خوبصورت ڈیلیوری وائٹ بال پانچ رنز ملیں گے فراز الیون کو زیرو بالوں